کے پروگرام لائیو ود ڈاکٹر شاہد مسعود میں ڈاکٹر شاہد مسعود نے اپنے تجزیے میں کہا ہے کہ فاروق ستار کو چاہیے کہ وہ رابطہ کمیٹی کو اعتماد میں لیں۔ ڈاکٹر عاصم کیس میں مفتا اسماعیل کا نام سامنے آ رہا ہے اور نیب ان تک رسائی مانگ رہا ہے۔ فاروق ستار صاحب کو چاہیے کہ اپنے رابطہ کمیٹی اور اپنے باقی تمام لوگوں کو اعتماد میں لے کے ساری بات بیان کریں گے تو الجھاؤ ختم ہو جائے گا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ایک آئین، نیا آئین ایم کیو ایم پاکستان کا جمع کروا دیا، اس میں یہ ہے کہ فاروق ستار جب چاہیں گے ساری رابطہ کمیٹی کے فیصلوں کو ویٹو کر سکتے ہیں، تبدیل کر سکتے ہیں۔ نیب نے رپورٹ چیئرمین کو پیش کی ہے کہ جی ہم نے کراچی میں بھی ان سے خاموشی سے بلا کے پوچھا ہے اور نیب اسلام آباد میں بھی ہم نے بلا کے ہیڈ کوارٹر میں ان سے پوچھ لی ہے اور آپ ہمیں اجازت دیں کہ ہم انہیں گرفتار کریں۔ وہ صاحب جو کہ ڈاکٹر عاصم کے 462 کے وقت، 462 ارب روپے کے وقت سوئی صدر میں بیٹھے ہوئے تھے بورڈ میں، اور وہ صاحب کون ہے؟ مفتا اسماعیل۔ مفتا اسماعیل صاحب کا نام اس میں نکلا ہے۔